بسم الله الرحمن الرحيم. كنوز الحسنات. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. بناء المساجد. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. معزز علماء کرام، بزرگوں، دوستوں اور قابل احترام دینی ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بتاریخ 28 شعبان سن 1433 ہجری موافق 17 جولائی سن 2012 کو ہم اس جدہ کی باب مکہ کی جو مسجد ہے، مسجد بشیبش، اس میں جمع ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے اس اجتماع پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، ہمارے جمع ہونے کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور ہمیں اسلام کی باتوں کو سن کر ان پر عمل کرنے کی توفیق سے نوازے. حضرات، جیسے کہ آپ لوگوں کو اطلاع دی جا چکی تھی گزشتہ ہفتے کہ آج کے دن فضیلت شیخ ڈاکٹر وسیع اللہ عباس حفظہ اللہ کو آپ سے خطاب کرنا تھا، لیکن چونکہ ان کی طبیعت علیل ہے، وہ کسی گزشتہ 2-3 ماہ فرانس میں رہ کر آئے ہیں، ان کے گھٹنے کا آپریشن ہوا اور ڈاکٹروں نے ان سے کہا تھا کہ آپ ڈرائیونگ وغیرہ نہ کریں ورنہ یہ تکلیف آپ کو بڑھ سکتی ہے. تو کل ڈاکٹر صاحب کا فون آیا کہ ڈاکٹروں کے منع کرنے کے باوجود میں نے حرکت کرنی شروع کر دی تھی، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ میں جدہ نہیں آ پاؤں گا. بہرحال ہمارے لیے یہ بڑی ایک عجیب و غریب اور خبر تھی، اور ہم لوگ سبھی اس کو سن کر غمزدہ ہو گئے تھے کہ اب ڈاکٹر صاحب نہیں آ رہے تو اب کن کو لے کر آئیں گے جو آپ لوگوں کو یا ہم سے مخاطب ہو اور ہمیں کچھ نصیحتیں کر کے جائے. اسی اثنا میں مجھے پتہ چلا کہ قاری صہیب صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں مکہ مکرمہ میں. قاری صاحب سے میں نے گزارش کی اور اللہ انہیں جزائے خیر دے، انہوں نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور آپ سے ملنے کے لیے یہاں تشریف لے آئے ہیں. حضرات، قاری صہیب احمد میر محمدی حفظہ اللہ کسی تعارف کے محتاج نہیں. آپ ایک مشہور بین الاقوامی قاری اور اسلامک اسکالر کے نام سے جانے جاتے ہیں. آپ کا شمار ان اہل حدیث علماء کرام میں ہوتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے مدینہ یونیورسٹی کے قرآن کالج اور اسلامی تعلیم کی اعلیٰ ڈگری حاصل کرنے سے اس کے شرف سے نوازا ہے. یہی نہیں، قاری صہیب کی خاصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین
کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی 10 طرح کی تلاوت کرنے کے ملکہ سے بھی آپ کو نواز دیا ہے. آپ کو امام مسجد مدینہ یونیورسٹی ہونے کا شرف بھی حاصل ہے. آپ اکثر مختلف ممالک کے دوروں میں رہتے ہیں, کبھی قرآن کریم کے عالمی قرآت مقابلوں میں حصہ لینے اور کبھی دروس کے لیے اور کانفرنسز میں شرکت کے لیے سفر کرتے رہتے ہیں. جو ٹی وی چینلز اور یوٹیوب پر دستیاب ہیں آپ لوگ اس کو آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. میں پاکستان کے قرآن کالج اور اسلامک ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے مدیر اعلیٰ فضیل شیخ قاری صہیب حفظہ اللہ سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنی نصیحتوں سے ہمیں نوازیں. فلیتفضل فضیلۃ الشیخ. اور اپنی نصیحتوں سے پہلے میں یہ بھی عرض کروں گا فضیلۃ شیخ سے کہ اپنے قرآن کریم کی تلاوت سے ہم اس بابرکت مجلس کا آغاز فرمائیں. جزاکم اللہ خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاة والسلام على خیر خلق اللہ وعلى آلہ وصحبہ ومن والاہ, اما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. انتہائی قابل قدر لائق ست تکریم سامعین مکرم, اللہ رب العزت نے انسان کو دو چیزوں کا مرکب بنایا ہے, ایک انسانی جسم ہے جس کو مالک الملک نے مٹی سے پیدا کیا ہے, اس مٹی سے بنائے گئے جسم کی نشو و نما کے لیے اس کی غذا اور خوراک کا بندوبست بھی اللہ تعالیٰ نے مٹی سے ہی کیا ہے. دوسری چیز جو اس جسم کے اندر اللہ رب العزت کی طرف سے داخل کی گئی روح ہے, روح کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے بھیجا اور اس کی نشو و نما کے لیے روح کی غذا اور خوراک کو بھی آسمانوں سے ہی نازل کیا, جس کو قرآن مجید کا نام دیا جاتا ہے. جس طرح انسان جسم کی خوراک کا انتظام نہ کرے, خیال نہ رکھے, اس کا جسم بیمار ہو جاتا ہے, اسی طرح اگر روح کی غذا کا خیال نہ کیا جائے تو روح بھی بیمار ہو جاتا ہے. بلکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ انسانی جسم جتنا بھی خوبصورت ہو, جتنا بھی توانا اور طاقتور ہو, اگر روح کا رشتہ اس سے توڑ دیا جائے تو اس جسم کی کوئی قیمت نہیں رہتی. اللہ رب العزت کا احسان عظیم ہے جس نے قرآن جیسی عظیم نعمت جو نوشتہ ہدایت ہے اس کو نازل کیا اور پھر ہمارے لیے ہادی و مرشد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنا کے بھیجا, جنہوں نے اپنی زبان مقدس سے اور اپنے اعمال مبارکہ کے ذریعے امت کی ایسی تربیت کی جس کے بارے میں قرآن نے پوری کائنات کے لیے ان کو معیار بنایا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اور فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا.